दुनिया जहान के इस एडिशन में आपका स्वागत है। इस हफ्ते हम बात करेंगे मुसलमानों की तालीमी हालात की। हाल ही में यूपी में एक सर्वे की रिपोर्ट आई है जिसमें पता चला है कि मुसलमानों की तालीमी हालात सुधरे हैं। पहली से 12वीं तक के बच्चों की परसेंटेज बढ़ी है, उसमें भी लड़कियों का परसेंटेज 50% से ज्यादा है। आदाब, मैं हूं आतिर खान। आइए सुनते हैं हेडलाइंस। मुसलमान सुधार रहे हैं अपनी तालीमी हालत। तालीमी बदहाली के लिए क्या मुसलमान खुद थे जिम्मेदार? तालीमी बेदारी के लिए मुसलमान तंजीमों का बड़ा हाथ। बेहतर हुए आंकड़े मगर बहुत कुछ करना बाकी है। मां की कोशिशों से लद्दाख की कनीज फातिमा बनी पायलट। मुसलमान सुधार रहे हैं अपनी तालीमी हालत। उर्दू के मशहूर शायर जफर अली खां का एक शेर है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपने हालात के बदलने का। मुसलमानों ने शायद अब इस हिदायत पर अमल करना शुरू कर दिया है, क्योंकि हुकूमत की यूनिफाइड डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन सिस्टम फॉर एजुकेशन ने मुल्क में दूसरे नंबर की पिछड़े हुए रियासत उत्तर प्रदेश में एक सर्वे किया, जिसमें स्कूल जाने वाले मुसलमान बच्चों की तादाद में अच्छा इजाफा दिखा है। दरअसल हिंदुस्तान के बंटवारे के बाद मुसलमानों की तालीमी हालत इस कदर गिर चुकी थी कि इसका खुद को एहसास नहीं हुआ। लेकिन जब सन 2006 में सच्चर कमेटी की रिपोर्ट सामने आई तो पता चला कि हिंदुस्तान में मुसलमान तालीमी लिहाज से सबसे बदतर हो चुके हैं। इसके बाद सच्चर कमेटी ने उनके हालात सुधारने के लिए हुकूमत को जो सिफारिशें पेश की, उनके कुछ खास फायदे सामने नहीं आए। लेकिन मुसलमानों ने अपने तौर पर जो कोशिशें की, उसके नतीजे से पता चलता है कि सन 2019 से सन 2020 के दौरान यूपी में प्री नर्सरी से 12वीं जमात तक लगभग 4.5 करोड़ स्टूडेंट्स स्कूलों में पढ़ रहे थे। इनमें 70 लाख से ज़्यादा यानी लगभग 15.5% मुसलमान बच्चे थे, जबकि इन वर्षों के बीच रियासत में मुसलमानों की आबादी 20% के आसपास थी। हालांकि 2012-13 में स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों में मुस्लिम बच्चों की फीसद 11 के आसपास ही थी। जाहिर है कि बाद के वर्षों में मुसलमानों की कोशिशों और सरकार के संसाधनों से तालीमी हालात में सुधार हुआ। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि मुसलमान सिर्फ तालीम ही नहीं बल्कि आज हर मैदान में पीछे जा चुके हैं, और ये कहना गलत नहीं होगा कि वो इसके लिए काफ़ी हद तक खुद जिम्मेदार हैं। एजुकेशन में वो सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि सारी दुनिया में पीछे हैं। लेकिन यूपी में मुस्लिम कम्युनिटी में हाल ही में आने वाली बेदारी को समझने के लिए स्कूल में नए दाखिलों के आंकड़ों पर नज़र डालने की ज़रूरत है। इस मामले में मुस्लिम स्टूडेंट्स अपनी आबादी के फीसद के करीब पहुंच चुके हैं। 2019-20 के सेशन में पहली जमात में दाखिल होने वाले मुस्लिम स्टूडेंट्स का हिस्सा 18% से ज़्यादा था, जबकि इससे पहले के सालों में ऐसा मुमकिन नहीं हो सका था। सरकारी और प्राइवेट स्कूलों तक पहुंच न रखने वाले बच्चों को मदरसों में दाखिल कराया जाता है। हर 5वां मुस्लिम बच्चा मदरसे में जाता है। इनमें बहुत से मदरसे ऐसे हैं जो मदरसा बोर्ड से मंजूर शुदा हैं और बहुत से मंजूर नहीं हैं। अच्छी बात यह भी है कि यूपी के मुस्लिम स्टूडेंट्स में लड़कियों की परसेंटेज ज़्यादा है। हायर सेकेंडरी में 2019-20 में कुल मुस्लिम स्टूडेंट्स में लड़कियों का परसेंटेज 50% से ज़्यादा था, जबकि 10वीं क्लास में 48% से ज़्यादा था। इसी तरह प्राइवेट स्कूलों और कॉलेजों में मुस्लिम लड़कियों की फीसद बढ़ चुकी है। इन आंकड़ों से जाहिर होता है कि मुसलमान तालीम के मामले में सुधार के रास्ते पर हैं। लेकिन लड़कियों के साथ साथ ये रुझान लड़कों के लिए भी आए तो अच्छा होगा। समाजी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए सिर्फ सरकार पर भरोसा करने से काम नहीं चलता है। इसके लिए समाज में जिम्मेदार तबकों को भी आगे आना होता है। मुसलमानों की तालीमी बदहाली दूर करने के लिए अल अमीन बेंगलोर, रिजवी एजुकेशनल ट्रस्ट मुंबई, मुस्लिम एजुकेशनल सोसाइटी अलीगढ़, मरकज़ दावतुल हक हरदोई, दारुल उलूम देवबंद,
جامعہ ہدایت جے پور اور ندوۃ العلماء لکھنؤ جیسے ادارے مصروف ہیں۔ اے ایم یو کے پروفیسر عقیل احمد کا خیال ہے کہ پرائیویٹ اسکولوں میں داخلے میں اضافہ اور سرکاری اسکولوں میں کمی اس بات کا اشارہ ہے کہ مسلمانوں میں تعلیم کے میدان میں یہ اضافہ اندرونی کوشش کا بھی نتیجہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مسلم کمیونٹی میں تعلیم کی اہمیت کو سمجھنے کا رجحان بڑھ رہا ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی پروفیسر ناظرہ عثمانی کا خیال ہے کہ نوجوان نسل نے عورتوں کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونا سکھایا۔ اسلام کے سچے پیغام کو سمجھتے ہوئے وہ روایتی دقیانوسی سمجھ کی بیڑیوں کو توڑ رہے ہیں، جنہوں نے صدیوں سے عورتوں کو آگے بڑھنے نہیں دیا۔ ندوۃ العلماء لکھنؤ کے اسسٹنٹ پروفیسر عبید الرحمان ندوی کا اس بارے میں کہنا ہے کہ ملک کے مسلمانوں کی تعلیمی بدحالی کے آنکڑے اور ان کی حقیقت سامنے آنے کے بعد خود مسلم تنظیموں اور اداروں نے ہندوستان میں اپنی سطح پر کوشش شروع کی ہے۔ جلسوں، سیمیناروں، سمپوزیم اور تعلیمی ورکشاپوں کے ذریعے تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کر کے مسلمانوں کو اس کے بارے میں بیدار کیا ہے۔ اس سروے سے یہ بات تو سمجھ میں آئی کہ مسلم کمیونٹی اپنی تعلیمی حالات سدھارنے کی کوشش میں مصروف ہے، لیکن جب ہم سروے کے آنکڑوں پر نظر ڈالتے ہیں تو وہ تسلی بخش نہیں ہیں۔ ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ پچھلے چند برسوں میں کچھ ترقی تو ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی وہ آبادی کے فیصدی کو نہیں چھو سکی ہے۔ تعلیمی محکمے کے سرکاری ملازم اکثر یو پی کے مسلمانوں میں ڈراپ آؤٹ ریٹ بڑھنے کی شکایت کرتے رہتے ہیں۔ جیسے جیسے تعلیم کی سطح پر اوپر جاتے ہیں، مسلمانوں کی فیصد کم ہوتی جاتی ہے۔ مسلمانوں کے پاس اسکول، کالج اور مدرسے سب ہیں، لیکن کیا ان میں تعلیم کا سٹینڈرڈ صحیح ہے، جو کہ آج کی ٹیکنالوجی، سائنس، انتظامیہ اور سماجی معلومات کو پورا کر پا رہی ہیں؟ اگر نہیں تو ان مسئلوں پر غور کر کے ذمہ داروں کو مجبور کیا جائے اور ان سے کہا جائے کہ اس سلسلے میں سرکاری اسکیموں کا فائدہ اٹھائیں، نہ کہ ابتدائی تعلیم کی خانہ پورتی کر کے بچوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے۔ اگر تعلیم میں سٹینڈرڈ نہیں ہوگا تو اونچی کلاسوں میں مسلم نوجوان کس طرح پہنچیں گے؟ اور اگر اونچی کلاسوں میں کسی طرح پہنچ بھی گئے تو پھر مقابلے کے امتحانات یعنی میڈیکل، انجینئرنگ، بزنس مینجمنٹ، یو پی ایس سی میں کیسے بیٹھ پائیں گے؟ آج مسلمانوں کے سامنے یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ لداخ کی پہلی مسلم پائلٹ ہنا مسعود ہیں اور اب دوسری مسلم مہیلا پائلٹ ہونے کا سہرا یہاں کی 24 ورشیہ کنیز فاطمہ کے سر بندھا ہے۔ ہنا کی طرح کنیز کو بھی ایئر انڈیا نے اپنے یہاں بھرتی کر لیا ہے۔ کشمیر کے پچھلے چھیتر سے آنے والی کنیز فاطمہ کی اڑان کی کہانی کافی دلچسپ ہے۔ لیہ کے پولو گراؤنڈ کے نکٹ کی بستی میں رہنے والی کنیز فاطمہ کے ماتا پتا کی طلاق اس سمے ہی ہو گئی تھی جب وہ بہت چھوٹی تھیں۔ طلاق کے بعد کنیز کی ماں شکیلہ بانو نے ہی ان کی پرورش کی۔ شکیلہ لیہ کے ایک سرکاری اسپتال میں نرس ہیں۔ کنیز کی شروعاتی شکشا لیہ کے استھانیہ امامیہ اسکول میں ہوئی۔ بعد میں کنیز کی ماں شکیلہ نے انہیں ہائر سیکنڈری کی پڑھائی کے لیے سری نگر بھیج دیا۔ اس کے بعد ماں شکیلہ نے بھی سری نگر میں اپنا تبادلہ کروا لیا تاکہ وہ کنیز کی دیکھ بھال کر سکیں۔ سن 2013 کی شروعات میں کنیز کا بھونیشور کے گورنمنٹ ایویشن ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں ایڈمیشن ہو گیا۔ کنیز نے پائلٹ بننے کے لیے پرشکشن اور فلائنگ ایکسپیرینس کے لیے لگ بھگ 6 برس بتائے۔ ان کی 28 ورشیہ بڑی بہن ناہیدہ ابراہیم بھی ہیں، جو ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ میں انجینئر ہیں۔ ناہیدہ اس کمپنی میں انجینئر ہے جس میں ہلکے ہوائی جہاز اور ہیلی کاپٹر بنائے جاتے ہیں، تو چھوٹی بہن کنیز جہازوں کو اڑانے والی پائلٹ بن گئی ہیں۔ کنیز کے ایک رشتہ دار عبد الماجد نے بتایا کہ ان کامیابی کو چھونے کے لیے اس پریوار نے بہت سنگھرش کیا ہے۔ ماجد نے بتایا کہ ان کامیابیوں کو چھونے کے لیے اس پریوار نے بہت سنگھرش کیا ہے۔ ماجد بتاتے ہیں کہ ماں شکیلہ نے
ان کی بچیوں کی پڑھائی کے لیے بینک سے بڑا قرض بھی لیا ہے۔ قرض چکانے کے لیے شکیلہ کو ابھی کافی وقت لگے گا۔ ماجد نے بتایا کہ کنیز کی طرح ہی ایک انیہ مسلم بیٹی پائلٹ بننے والی ہے۔ وہ ان کے ایک متر گلفام سلطان کی بیٹی ہے۔ ان دو مہیلا پائلٹوں کے ساتھ کشمیر میں اب مہیلا پائلٹوں کا ایک کلب شیپ لے رہا ہے، جس میں کیپٹن تنوی رینا، عائشہ عزیز اور ارام حبیب شامل ہیں۔ ہم ان کامیابیوں کے لیے ان لوگوں کو مبارکباد دیتے ہیں اور ان کی اور کامیابی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ کشمیر کی بچیوں کی کامیابی کی دعا کرتے ہوئے اگلے ہفتے ہم پھر حاضر ہوں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ آداب۔